دل کرتا ہے کہ میں یہ حدیث نہ لوگوں کی روحوں تک اتار دوں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یوں بیٹھے بیٹھے ایک دن صحابہ سے فرمایا، یار روز نہ بیٹھے رہا کرو، وقفے سے ملا کرو. کچھ لوگ زیادہ ساتھ رہنے لگتے ہیں تو ادب نہیں نہ رہتا، ان کو احساس نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع پہ نظر ڈال کے فرمایا، حضور فرمانے لگے روز نہ ملا کرو، وقفے سے ملنے سے محبت بڑھتی ہے. حضرت صدیق اکبر بھی مجمع میں بیٹھے تھے، وہ بھی تین نمازوں میں نہ آئے تو پیچھے ہی نماز پڑھ کے چلے گئے. ایک روایت ہے عصر مغرب عشاء، اور دوسری جگہ لکھا کہ نہیں ظہر عصر مغرب تھی، پیچھے نماز پڑھی چلے گئے، پھر عصر پڑھی چلے گئے، پھر مغرب پڑھی. اور حضور نے زہر کے بعد حضرت انس بن مالک سے پوچھا ابو بکر نہیں آئے، پھر عصر کے بعد پوچھا ابو بکر نہیں آئے، پھر مغرب کے بعد پوچھا ابو بکر نہیں آئے. تو حضرت انس بن مالک کہتے ہیں میں بھی حیران تھا کہ وہ نماز تو پڑھ کے گئے ہیں، اور حضور کا طریقہ تھا کہ سلام پھیر کے پیچھے